बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। सामीन, इस वीडियो में मैं सलातो सलाम की इब्तिदा जो अज़ान से पहले पढ़ी जाती है और सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन पर जो गालम गलोच का सिलसिला शुरू हुआ, इस पर मैं थोड़ी सी रोशनी डालूँगा। आगे बढ़ने से पहले तमामी अहबाब से गुजारिश है, जिन्होंने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें और लाइक करें। आगे शेयर करके नेकी के इस काम में अपना भी हिस्सा शामिल फरमाएं। शाम में अमादुद्दीन जंगी की हुकूमत थी। आपके बाद आपके साहबजादे नूरुद्दीन जंगी तख्तनशीन हुए। आपने हुकूमत संभाली और मुसलमानों में खुलफाए राशिदीन के बाद जिन्होंने अमीरी में फ़कीरी ज़िंदगी इख्तियार की, उमर बिन अब्दुल अजीज़ और नूरुद्दीन जंगी का नाम आता है। आपके घर की हालत क्या थी? यानी जितना खर्च शाम के एक फ़कीर का होता, आप इतना ही खर्च करते थे, इससे ज़्यादा आप खर्च नहीं करते थे। हिम्स में आपके कुछ दुकानें थी और उन्हीं दुकानों से अपना खर्च चलाते थे, बैतुल माल से आप कुछ भी नहीं लेते थे। अगर ज्यादा जरूरत हो, घर के अखराजात चलाने के लिए पैसों की जरूरत पड़ती, तो आप बैतुल माल से कुछ भी न लेते। चंद दोस्त थे, मखसूस लोग थे, आप उनसे कर्ज लेकर अपना घर का खर्च चलाते। जब आपके मुशीर और आपके दोस्त कहते कि आप बैतुल माल से क्यों नहीं लेते, तो आप जवाब देते, रब्बे काबा की कसम, मैं भूखा तो मर जाऊंगा लेकिन मुसलमानों के बैतुल माल से एक पैसा भी नहीं लूंगा। ये आपका ज़ुहद और आपका तकवा था। सिर्फ आपका ही नहीं, बल्कि आपकी बीवी, आपकी ज़ौजा का भी यही आलम था। एक मरतबा आपकी नमाज, तहज्जुद की नमाज कज़ा हुई। हालांकि तहज्जुद की नमाज नफल है। जब आपकी नमाज कज़ा हुई, आप पूरा दिन रोती रही, तो सुल्तान नूरुद्दीन जंगी बड़े परेशान हुए। बीवी को समझाया, देखो ये तहज्जुद की नमाज नफल है, अगर किसी के यहाँ बच्चा भी फौत हो जाता है, वो लोग इतने नहीं रोते जितनी आपकी तहज्जुद की नमाज कज़ा हुई है। आपने रोना शुरू किया है, सुबह से आपने रोना शुरू किया है और शाम होने को हुए आप एक तहज्जुद की नमाज कज़ा करने पर इतना रो रही हैं। तो आपकी बीवी ने क्या खूबसूरत जवाब दिया। फरमाया, ए मेरे सरताज, अगर एक तरफ आपकी पूरी सल्तनत खत्म हो जाए, पूरी सल्तनत किसी और को दी जाए, मुझे इसकी परवाह नहीं है, जितना गम मुझे तहज्जुद की नमाज जाया होने पे है। मैं तहज्जुद की नमाज नहीं पढ़ सकी, अगर आपकी पूरी सल्तनत चली जाए मुझे इसका दुख नहीं होगा, लेकिन तहज्जुद की नमाज का मुझे दुख है। यह आलम था आपका और आपकी ज़ौजा का, ज़ुहद और तकवा का। जब आप तख्त नशीन हुए, शाम में आपने हुकूमत संभाली, तो उससे पहले उबैदुल्लाह नाम था। ये एक लोहार था और यहूदी था। इसने, बदबख्त ने, अहले तशी का लिबादा ओढ़ रखा था और फातिमी सैयद अपने आप को कहलाने लगा। लोग धड़ाधड़ आपके साथ शामिल होने लगे। जब आपने देखा कि लोग मुझे दीवानगी की हद तक चाहने लगे हैं, इस बदबख्त ने फिर मिस्र में सल्तनत की बुनियाद रखी। इसी बदबख्त के दौर में मिस्र में बातनी पैदा हुए। इसी बदबख्त के दौर में हसन बिन सब्बाह जैसे लोग पैदा हुए। इसी बदबख्त के दौर में हशाशीन पैदा हुए, जिनके मजहब में शराब, भंग और चर्स हलाल थी। आज भी हमारे
بعض مزارات پر جو اہل تشیع کہلاتے ہیں، حالانکہ ان کا اہل تشیع سے بھی کوئی دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہوتا. جس طرح عبید اللہ یہ یہودی تھا لیکن اہل تشیع کا لبادہ اوڑھ رکھا تھا، اپنے آپ کو فاطمی سید کہلاتا تھا، لوگ دیوانگی کی حد تک آپ کو چاہنے لگے تھے. آپ نے مصر میں سلطنت کی بنیاد رکھی، اور بنیاد رکھنے کے بعد اس بدبخت نے کیا کیا؟ اذان سے پہلے انہوں نے اپنے حکمرانوں پر باقاعدہ صلاۃ و سلام کی ابتدا کی. اذان سے پہلے بھی ان حکمرانوں پر صلاۃ پڑھا جاتا، اور اذان کے درمیان میں بھی اس بدبخت نے تبدیلیاں کر دی تھی. حی علی خیر العمل، حی علی خیر العمل، اس قسم کے الفاظ انہوں نے اذان میں شروع کر دی. جب سلطان نور الدین زنگی کا دور آیا تو انہوں نے ان کے خلاف جہاد کا اعلان کیا، اور ان بدعات کے خاتمے کے لیے آپ آگے بڑھے. تو لوگوں نے کہا کہ آپ کے والد صاحب کے دور میں تو ایسا کبھی نہیں ہوا، ان کو یہ کرتے رہے لیکن انہیں کچھ نہیں کہا گیا. تو آپ نے جواب دیا، میں والد کا ذمہ دار نہیں ہوں، میں اپنے باپ کے کیے کا ذمہ دار نہیں ہوں، جو میرے دور میں ہو رہا ہے مجھ سے اس کی پوچھ گچھ ہوگی. تو سلطان نور الدین زنگی نے ان کے خلاف علم جہاد بلند کیا، اور شام کے اندر ان بدعتوں کا، ان ملحدوں کا خاتمہ کر دیا. ابھی آپ مصر تک نہیں پہنچے تھے کہ آپ کا وصال ہوا. آپ کے وصال کے بعد آپ کے سپہ سالاروں میں سلطان صلاح الدین ایوبی کا نام آتا ہے، اور سلطان صلاح الدین ایوبی جب آپ نے حکومت سنبھالی 4 سال تک، حالانکہ دمشق آپ کا گھر تھا، دارالخلافہ تھا، آپ نے اتنی جنگیں لڑی، ایک جنگ کے بعد دوسری، دوسری کے بعد تیسری، سینکڑوں جنگیں لڑی، 4 سال تک آپ گھر نہیں گئے. اور جو نور الدین زنگی نے جو عہد کیا تھا کہ میں بیت المقدس فتح کروں گا، تو سلطان صلاح الدین ایوبی نے بیت المقدس فتح کیا. اس پر انشاءاللہ العزیز میں الگ سے ویڈیو بناؤں گا کہ کس طرح بر اعظم یورپ، جرمنی، فرانس، انگلینڈ وغیرہ، یہ چھوٹی بڑی جتنی بھی ریاستیں تھیں، ساری کی ساری اکٹھی ہو کر سلطان صلاح الدین ایوبی کے مقابلے میں آ گئی. لیکن سلطان صلاح الدین ایوبی نے سب کو شکست فاش کر دیا. آپ کے جذبے کے آگے وہ ٹھہر نہ سکے اور سب کو شکست ہوئی. جب سلطان صلاح الدین ایوبی نے مصر پر قبضہ کیا تو مصر پر قبضے کے بعد آپ نے کہا ان ملحدوں نے یہ جو اذان سے پہلے جو صلاۃ پڑھتے ہیں اپنے حکمرانوں پر، پہلے تو ان حکمرانوں کو یہ صلاۃ ختم کیا جائے، اور اذان میں انہوں نے یہ جو کلمات تبدیل کیے ہیں ان کلمات کو ختم کر دیا جائے. جو اذان نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں تھی وہی اذان شروع کر دی جائے، اور اذان سے پہلے اگر درود پڑھنے کا حق حاصل ہے تو وہ میرے نبی کو ہے. میرے نبی پر صلوات پڑھا جائے، نبی کے علاوہ کسی اور پر صلوات نہ پڑھا جائے. یہی عبید اللہ، انہی کے دور میں ہزاروں کی تعداد میں علماء کو قتل کیا. ان کا جرم کیا تھا کہ یہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو گالیاں نہیں دیتے تھے، گالن گلوچ نہیں کرتے تھے. عبید اللہ لوہار جو یہودی تھا، انہیں تشیع کا لبادہ اوڑھ رکھا تھا، اپنے آپ کو فاطمی سید کہتے تھے. انہوں نے علماء کو ذبح کیا، علماء کو قتل کیا ہزاروں کی تعداد میں، صرف اس جرم میں کہ یہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو گالیاں نہیں دیتے، لعن طعن نہیں کرتے. آج بھی جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پر بھونکتے ہیں وہ یہی لوگ ہیں، یہی حشاشین ہیں، یہی عبید اللہ یہودی لوہار، انہی کے پیروکار ہیں.
جو صحابہ کرام پر لعن طعن کرتے ہیں اور آپ کو برا بلا کہتے ہیں. میں نے یہ جو تاریخ آپ کے سامنے رکھی ہے، کوئی مورخ اس سے انکار نہیں کر سکتا. آج جو لوگ کہتے ہیں صلاۃ و سلام تو ابھی کی ایجاد کردہ ہے، یہ تو اس کے 100 سال بھی نہیں گزرے. امام احمد رضا نے اس کی بنیاد رکھی ہے. تو میرے بھائیو، امام احمد رضا نے بنیاد نہیں رکھی، اس کی بنیاد سلطان صلاح الدین ایوبی نے رکھی ہے. جب آپ نے مصر پر قبضہ کیا تو آپ نے سرکاری طور پر اعلان کیا کہ اذان سے پہلے میرے نبی پر درود و سلام پڑھا جائے، کسی اور پر صلاۃ یا سلام نہیں پڑھا جائے گا سوائے میرے نبی کے. سلطان صلاح الدین ایوبی کے دور میں، یہ 6 ہجری کی بات ہے، 6 ہجری کی بات ہے، یہ آج کل کی ایجاد نہیں ہے. جو لوگ نہیں پڑھنا چاہتے بے شک نہ پڑھیں، لیکن کم از کم اعتراض کی حد تک اس قدر آگے نہ بڑھیں کہ یہ آج کی پیداوار ہے، یہ آج کی ایجاد کرتا ہے، تو کم از کم تاریخ کو مسخ نہ کریں. جن احباب نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ان سے پھر گزارش ہے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں، تاکہ جو بھی ہماری ویڈیو آئے گی وہ آپ تک پہنچتی رہے.